سستی کے بارے میں امام علی علیہ السلام کے فرامین و اقوال۔ امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں، دنیا میں سستی و کاہلی عمر کو تباہ کرنا اور آخرت میں پشیمانی ہے۔ سستی عمر و ہدایت کو ضائع کرنا ہے۔ سستی کام کے چھوٹ جانے کا سبب ہوتی ہے۔ سستی کم عقل لوگوں کی عادت ہے۔ جو سستی کی پیروی کرتا ہے، پشیمانی اس کا احاطہ کر لیتی ہے۔ کاموں کو اہمیت نہ دینے سے سستی و کسالت پیدا ہوتی ہے۔